प्यारे प्यारे मेंबर्स अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तान वेदर फोरकास्ट में खुश आमदीद। पाकिस्तान में मई और मानसून के दौरान कितनी बारिशें होंगी, दर्जा हरारत की क्या कैफियत रहेगी, जून जुलाई अगस्त और सितंबर कैसा रहेगा, तफसीली वेदर फोरकास्ट इस वीडियो में आपके सामने पेश की जा रही हैं। आप इस वेदर फोरकास्ट को मुकम्मल सुनें और साथ ही अपने इलाके का मौसम जानने के लिए अपने शहर का नाम नीचे कमेंट कीजिए। पाकिस्तान में जितने भी मौसमी अवामिल पेश आते हैं, उनका आलमी मौसम सूरत हाल से बहुत ज़्यादा लिंक है और इसी बुनियाद पर हम देखते हैं कि पाकिस्तान में आने वाली सूरत हाल कैसी रहेगी। आलमी मौसम सूरत हाल दरअसल पिछले 25 से 30 सालों के दौरान होने वाले मामलात को देख के तैयार की जाती है और इस बुनियाद पर हालात हाज़िरा को देखते हुए एक पेशगोई की जाती है। यानी आपके इलाके में पिछले 30 साल के दौरान कितनी बारिशें हुईं, कैसा दर्जा हरारत रहा, उसको देखकर अगले साल का या अगले महीने का मौसम आपको बताया जाता है। इसमें सबसे पहली चीज़ आती है एनसो कंडीशंस। एनसो कंडीशंस 2 तरह की होती हैं, या ला नीना होती है या एल नीनो होती है। अगर दोनों ना हों तो न्यूट्रल कंडीशंस होती हैं। न्यूट्रल सबके लिए बेहतर होती है। अलबत्ता ला नीना हो तो इस दौरान पाकिस्तान में मानसून की बारिशें ज़्यादा होती हैं, और अगर एल नीनो हो तो पाकिस्तान में सर्दियों की बारिशें ज़्यादा होती हैं। अब मौजूदा मौसमी सूरत हाल कुछ इस तरह है कि पाकिस्तान में न्यूट्रल एंसो कंडीशंस असरअंदाज होंगी, यानी किसी किस्म का ला नीना या एल नीनो आने के इम्कानात नहीं हैं और ये दोनों तबाही हैं। एल नीनो की वजह से मानसून खुश्क गुजरता है, फसलें तबाह हो जाती हैं, और ला नीना की वजह से सैलाब आते हैं जैसे 2022, और इससे भी सब कुछ तबाह बर्बाद हो जाता है। लेकिन न्यूट्रल कंडीशंस में रहमत बरसती है और किसी किस्म का नुकसान नहीं होता हद तक। इसी तरह अगर हम एमजीओ की बात करें, ये भी सेकंड अहम फैक्टर है और ये कोई मौसमी सूरत हाल हो उस पर हावी हो जाता है। पाकिस्तान में सर्दियों में फ़ेज़ 8 और 1 फ़ायदा देते हैं और गर्मियों में फ़ेज़ 2 से 6 फ़ायदा देते हैं, बिलख़ुसूस मानसून के दौरान। और तीसरा अहम फैक्टर है इंडियन ओशन डाइपोल, जो कि कह सकते हैं कि पॉज़िटिव होना पाकिस्तान में ज़्यादा बारिशों का बायस बनता है, न्यूट्रल होना भी मामूल के मुताबिक बारिशों का बायस बनता है, और नेगेटिव होना मामूल से कम बारिशों का बायस बनता है। तवक्को की जा रही है कि मई के दौरान ये सब कुछ न्यूट्रल रहेगा। बारिशों के 2 से 3 सिलसिले पाकिस्तान पे असरअंदाज होंगे और इसके साथ ही पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में इंशाल्लाह हमें मामूल के मुताबिक दर्जा हरारत और मौसमी सूरत हाल देखने को मिलेगी। महकमे मौसमियात का कहना है कि मई के दौरान जो पाकिस्तान के बालाई इलाके हैं, यहाँ मामूल के मुताबिक बारिश के इम्कानात हैं। अलबत्ता खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में मामूल से ज़्यादा बारिशें होंगी, जबकि बलूचिस्तान, जनूबी पंजाब और सिंध के इलाकों में मामूल के मुताबिक बारिशों के इम्कानात हैं। अब देखा जाए तो हालिया जो बारिशों का सिलसिला है, ये इंशाल्लाह पाकिस्तान के जनूबी इलाकों में अच्छी बारिशों का बायस बनेगा, जैसे बलूचिस्तान, सिंध और जनूबी पंजाब के इलाकों में। तो इंशाल्लाह हमें डिपार्चर पॉजिटिव ही निकलता दिखाई दे रहा है, किसी किस्म की परेशान होने वाली खबर हमें देखने को नहीं मिलेगी। दर्जा हरारत की बात की जाए तो दर्जा हरारत गो के मामूल के मुताबिक रहेंगे, लेकिन जो शुमाली इलाका जाते हैं जैसे खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान, यहाँ मामूल से ज़्यादा रहेंगे। इसी तरह जो मैदानी इलाका जाते हैं जैसे जनूबी पंजाब, सिंध के इलाके, यहाँ दर्जा हरारत निस्बतन ज़्यादा ही रहते हैं। लेकिन अगर हम एवरेज की बात करें तो एवरेज के हिसाब से ये टेम्परेचर्स पाकिस्तान में मजमूई तौर पे एवरेज के मुताबिक रहेंगे, और किसी किस्म की ऐसी हीट वेव के इम्कानात नहीं हैं जो कि शिद्दत का बायस बने। अलबत्ता चूँकि गर्मी जारी रहेगी तो पाकिस्तान के मैदानी इलाकों में वक्तन-फ़वक्तन लोकल डेवलपमेंट्स होंगी, जिसकी वजह से हमें क्योंकि कुछ इलाकों में आंधी और कुछ इलाकों में बारिश देखने को मिलेगी। साथ ही शदीद गर्मी के बायस पाकिस्तान में हर साल शदीद मौसमी सूरत हाल आपने देखते नज़र आ रहे होंगे, और हालिया इस्लामाबाद के वाक़यात और दीगर इलाकों में होने वाली यालाबारी, आंधी, गरज चमक और बारिश की वजह से जो नुकसानात हमें देखने को मिल रहे हैं, वो भी आपके सामने हैं। तो लिहाजा आइंदा आने वाले कई महीनों के दौरान आपको एहतियात बरतनी होगी, क्योंकि आने वाले दिनों में जो बारिशें होंगी वो शदीद यालाबारी का बायस बनेगी, आंधी का बायस बनेगी और मौसमी सूरत हाल इंतहाई शदीद होगी। अप्रैल के दौरान हमें मजमूई तौर पर मौसमी सूरत हाल अच्छी दिखाई दे रही है। बलूचिस्तान और सिंध वाले इंशाल्लाह बारिशें देखेंगे, और बहुत ही कम ऐसा होता है कि ये अप्रैल के दौरान बारिशें देखें। अब आइए बात करते हैं मानसून की, जो असल हमारा मुद्दा है। जून के दौरान जो मौसमी सूरत हाल वो ऐसी है कि हमें इस साल पहले वक़्त से प्री मानसून आता दिखाई दे रहा है। क्योंकि एनजीओ फ़ेज़ 2-3 में होगी तो वक़्त से पहले ही हमें जो मानसून विंड्स है वो एडवांस होती नज़र आ रही हैं, दिखाई दे रही हैं। तो तवक्को की जा रही है कि वक़्त से पहले हमें प्री मानसून देखने को मिलेगा। अब ये जो असर-अंदाज़ होगा ये ज़्यादातर पाकिस्तान के बालाई और जनूबी इलाकों पे असर-अंदाज़ होगा, जैसे सिंध और शुमाली पंजाब और कश्मीर के इलाकों में। और महकमे मौसमियात भी यही कह रहे हैं कि जो पाकिस्तान के ज़ेहरी इलाका जाते हैं, शुमाल मशरक़ी इलाका जाते हैं, यहाँ मामूल से बहुत ज़्यादा बारिशें होंगी।
اور اس کی بنیادی وجہ بھی یہ ہے کہ وقت سے پہلے یہاں مونسون آ جائے گا اور وقت سے پہلے ہمیں صورتحال دیکھنے کو ملے گی، تو ہمیں جون کافی ایکٹیو دکھائی دے رہا ہے پاکستان کے تمام تر علاقوں میں۔ اب صورتحال کچھ اس طرح ہوگی کہ جو پاکستان کے شمال مشرقی پنجاب کے علاقے، کشمیر کے علاقے، یہاں اچھی بارشیں ہوں گی، اور جو سندھ کے علاقے یہاں بھی اچھی بارشیں ہوں گی۔ تو مئی کے آخر سے ہمیں بہت زیادہ دیکھنے کو ملے گا کہ پاکستان میں ہبس بڑھے گا اور ساتھ ساتھ بارشوں کی امکانات میں بھی اضافہ ہوگا، اور جون کے دوران ہمیں کافی ایکٹیو سیزن دیکھنے کو مل رہا ہے، اور یہی جو فورکاسٹ اور آئی ایم ڈی نے بھی کی ہے کہ پاکستان انڈیا میں معمول سے زیادہ بارشوں کے امکانات ہیں۔ تو توقع کی جا رہی ہے کہ معمول کے مطابق بارشیں ہوں گی اور کچھ علاقوں میں اچھی بارشوں کے امکانات ہیں جون کے دوران۔ تو سندھ اور پنجاب اور کشمیر اس کا مین ٹارگٹ ہوں گے۔ کے پی کے اور بلوچستان والوں کو ذرا انتظار کرنا پڑے گا جولائی اور اگست کا۔ جولائی اور اگست جو مین مونسون کے مہینے ہیں، ان دوران پاکستان کے تمام تر علاقوں میں مونسون اچھا خاصا ایکٹیو ہوگا۔ ایک بیڈ نیوز یہ ہے کہ پاکستان کے شمالی علاقہ جات جو گلگت بلتستان ہے، کشمیر ہے، یا کشمیر کے بالائی علاقہ جات ہیں، یا خیبر پختونخوا ہے، محکمہ موسمیات یہاں زیادہ ٹمپریچر بتا رہا ہے اور کم بارشیں بتا رہا ہے۔ اب اس کا اثر یہ ہوتا ہے کہ ایسی صورتحال میں جب نارتھ ہیٹ اپ ہو رہا ہو، تو جو مونسون ہوائیں اور پاکستان کے بالائی علاقوں میں شدت سے داخل ہوتی ہیں، جیسے شمال مشرقی پنجاب اور شمالی پنجاب، اور یہاں شدید بارشیں ہوتی ہیں۔ تو جولائی اور اگست جو ہے پاکستان میں بہت زیادہ ایکٹیو ہونے جا رہا ہے، کیونکہ نارتھ ڈرائی ہوگا اور خشک ہوگا، برف پگھلے گی، گرمی بڑھے گی، تو اس وجہ سے جو پریشر انگریڈینٹ ہمیں دیکھنے کو ملے گا وہ پش کرے گا بہت زیادہ مونسون ہواؤں کو پاکستان کے بالائی علاقوں میں۔ تو جنوبی کشمیر اور شمالی پنجاب یہاں بہت زیادہ بارشیں دیکھیں گے انشاءاللہ۔ اور دوسری طرف اگر ہم سندھ کی بات کریں تو اسکائی میٹ اور آئی ایم ڈی دونوں ہی بتا رہے ہیں کہ جولائی اور اگست جو یہ سندھ میں بالخصوص کراچی، ٹھٹھا، بدین، تھر پارکر، نگر پارکر، اسلام کوٹ، عمر کوٹ، یعنی جتنے بھی علاقے جو یہ بارش پر مونسون پہ ڈیپینڈنٹ ہیں، یہاں بہت ایکٹیو مونسون دیکھنے کو مل سکتا ہے۔ اب جب آئی او ڈی پازیٹیو ہوگی تو ان علاقوں میں تو تباہی پڑ جائے گی، یعنی اس قدر اچھی بارشیں ہوں گی کہ ہمیں پورے مونسون کے دوران یہاں لگاتار پہ در پہ ڈیولپمنٹس دیکھنے کو ملیں گی، اور موسمی صورتحال بہت اچھی دیکھنے کو ملے گی۔ البتہ جو سکھر، لاڑکانہ، جیکب آباد، دادو کے علاقے ہیں، یہ چونکہ اپر پارٹس میں آ جاتے ہیں، تو یہاں جو سپیل آئیں گے وہ شدید بارشوں کا باعث بنیں گے۔ تو یہاں بھی جو مونسون اچھا ہوگا، لیکن جو زیادہ اچھا مونسون ہوگا وہ زیریں سندھ اور مشرقی سندھ میں ہوگا، یعنی جہاں زیادہ جو ہے نا بارشوں کے امکانات ہیں۔ بلوچستان کا تذکرہ کریں تو بلوچستان کے مشرقی جو علاقہ جاتے ہیں، جیسے کوہ سلیمان ہے، اور اسی طرح کلار ڈویژن کے اکثر علاقے ہیں، زیری بلوچستان کے علاقے جیسے گوادر، پسنی، اوماڑا کے علاقے ہیں، یہاں بہت اچھی بارشیں ہوں گی اور پے در پے بارشیں ہوں گی۔ ان علاقوں میں تو لوکل ڈیولپمنٹس اور مونسون ایونٹس بہت زیادہ سر انداز ہوتی ہیں، تو ہمیں جون سے انشاءاللہ ایکٹیو سیزن دیکھنے کو ملے گا، جو کہ جولائی اور اگست میں جاری رہے گا۔ کے پی کے زیرین علاقہ جات میں تو بارشیں ہو ہی جائیں گی کچھ حد تک، لیکن جو بالائی علاقہ جاتے ہیں وہاں معمول سے کم بارشوں کے امکانات ہیں، اور یہی صورتحال کشمیر میں جو انڈیا کے آکوپائڈ کشمیر کے علاقے ہیں یا گلگت بلتستان ہے، وہ ہمیں نسبتاً گرم اور خشک دکھائی دے رہے ہیں۔ اسی طرح اگر ہم تذکرہ کریں پنجاب کا جغرافیکلی، تو ہمیں شمال مشرقی پنجاب جیسے لاہور، گوجرانوالا کے تمام تر ڈویژن کے علاقوں میں، جیسے گجرات ہے، منڈی باولدین ہے، سیالکوٹ، ڈسکا، ناروال، جلال جٹن گجرات کے علاقے، ناروال شکر گڑھ کے علاقے، یا لاہور شیخو پورہ کے علاقے، یہاں معمول سے زیادہ بارشیں دکھائی دے رہی ہیں۔ البتہ اسلام آباد، راولپنڈی میں بھی معمول سے کچھ حد تک زیادہ بارشوں کے امکانات ہیں۔ خطہ پوٹوہارا میں معمول کے مطابق بارشیں ہوں گی، بیسیکلی ہمیں جون کے دوران یہاں ایکٹیو سیزن دیکھنے کو ملے گا، جیسے چکوار، اٹک، تلگم، میاں والی کے علاقوں میں۔ البتہ جو مغربی اور جنوب مغربی علاقہ جات ہیں، جیسے ملتان، ڈیلہ غازی خان، یہاں بھی جون میں بہت اچھی ڈیولپمنٹس ہوں گی، بہت اچھی بارشیں ہوں گی، لیکن جو ریا بکر، میاں والی کے علاقے ہیں، خوشاب، جنگ، شورکوٹ کے علاقے ہیں، یہاں ہمیں نسبتاً کم بارشیں دیکھنے کو ملیں گی باقی علاقوں میں نسبت۔ البتہ جون میں بہت ایکٹیو سیزن ہوگا، اور ڈیولپمنٹس کی وجہ سے وقتاً فوقتاً بارشیں آتی رہیں گی۔ جو جنوب مشرقی پنجاب ہے، جیسے ساہیوال، بھاولپور، ہمیا خان، بھاول نگر کے علاقے، تو یہاں جو بھاولپور اور بھاول نگر کے علاقے ہیں، اچھی بارشیں دیکھیں گے۔ البتہ جو ساہیوال کے علاقے ہیں، یہاں نسبتاً معمول کے مطابق بارشیں ہوں گی، اور رحیمیہ خان میں جو سندھ سے اٹیچ ہے، وہاں بھی ہمیں کچھ معمول کے مطابق ہی بارشیں دیکھنے کو مل رہی ہیں۔ زیادہ ایکٹیو سیزن ہمیں جولائی اور اگست دکھائی دے رہا ہے۔ کشمیر کے جنوبی علاقے جاتے ہیں بارش ہوگی، دیگر علاقوں میں نسبتاً کم امکانات ہیں۔ تو جولائی اور اگست یہ فل ایکٹیو سیزن ہوں گے۔ جون تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ پورے پاکستان میں ایکٹیو ہوتا ہے، لیکن جو جولائی اگست ہوتا ہے اس میں سپیل آتے ہیں، اور یہ سپیل جو ہوتے ہیں نسبتاً زیادہ شدت کے ہوتے ہیں باقی علاقوں کی نسبت۔ یعنی اگر آپ کے علاقے میں جون کے دوران بارشیں آ رہی ہیں تو آپ دیکھیں گے سندھ اور مشرقی پنجاب یا شمال مشرقی پنجاب تک وہ محدود رہتی ہیں، لیکن جو جولائی میں آتی ہیں بارشیں وہ بلوچستان کے اگلے علاقوں کو بھی کور کر لیتی ہیں۔ تو ہمیں اسٹرانگ سپیلز کا ویٹ کرنا پڑے گا
نوش کی چاہ گئی دال بندین کے علاقوں کو ٹچ کرنے کے لیے، لیکن اوورآل جو ہے ہمیں انشاءاللہ دیکھنے کو ملے گا کہ معمول کے مطابق بارشیں دیگر علاقوں میں ہو ہی جائیں گی۔ اسی طرح ستمبر میں جب مونسون لیٹ ہوتا ہے تو ستمبر کے دوران جو بارشوں کے امکانات ہیں وہ نسبتاً کم ہو جاتے ہیں، یعنی سندھ اور شمال مشرقی پنجاب بارشیں یہاں تک محدود ہو جاتی ہیں۔ تو دیگر علاقوں میں WD آ جائے تو ویل اینڈ گڈ، نہ آئے تو پھر کافی زیادہ کم امکانات ہوتے ہیں بارش ہونے کے۔ تو اوورآل ایک بہت اچھا سیزن آگے آ رہا ہے، بہت مزہ آئے گا، بہت انجوائے کریں گے، دعا کیجیے میں بھی آپ کے ساتھ رہوں انشاءاللہ۔ تو آپ کو ہم کوشش کروں گا میں جس قدر ہو سکے اچھی ویدر اپڈیٹ دوں اور آپ کو تفصیل موسمی صورتحال سے آگاہ کروں۔ آپ سے درخواست ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، بیل آئکن پہ کلک کیجیے اور آنے والی ہر اپڈیٹ کو بر وقت حاصل کیجیے۔ شکریہ۔